شیخ بزید صاحب کی صرف آڈیو اور ویڈیو جو انہوں نے دروس دیے ہیں صرف وہی نہیں دیکھیے آپ شیخ کی مؤلفات بھی دیکھیے انہوں نے اردو زبان میں کئی ایک کتابیں لکھی ہیں وہ کتابیں اہل علم کے درمیان پہنچتی ہیں وہ دیکھتے ہیں اس سے مطمئن ہوتے ہیں اور اس خود بھی استفادہ کرتے ہیں اور دوسرے لوگ بھی ان سے استفادہ کر رہے ہیں اور شیخ کے جو دروس ہیں محاضرات ہیں کئی ایک درس کے اندر میں خود بیٹھا ہوں اور شروع سے آخر تک مکمل درس ایک نہیں کئی ایک درس میں نے اٹینڈ کیا ہے اور اس موضوع سے متعلق جو ان دروس سے جو ان دروس کے موضوعات تھے خوب خوب میں نے استفادہ کیا مجھے محسوس ہوا کہ شیخ نے جو جمع کیا ہے نصوص کو قرآن اور احادیث اور سلف کے اقوال اور اس کی جو توضیحات بہتر انداز میں پیش فرما رہے ہیں یہ واقعی ہر ایک کے لیے مفید ہے یہ واقعی ہر ایک کے لیے مفید ہے تو آپ کے استفادے کا جو طریقہ رہا ہے وہ ممکن ہے کہ اہل علم کے سامنے مدارس کے اندر جامعات کے اندر زانوی تلمس طے کرتے ہوئے نہیں ہوا ہو دوسرے اور طریقوں سے ہوا ہو لیکن اس میں کوئی شبہ نہیں کہ جس راستے سے بھی آپ نے سیکھا اس کے جو نتائج اور آثار ہیں یہ لاجواب ہیں اور سارے لوگوں کے درمیان ہیں جس میں اہل علم بھی ہیں اور اہل علم اسی بنیاد پر آپ کے دروس سے محاضرات سے پورے طور پر مطمئن